يا الله من نبوتك يا محمد صلى الله عليه وسلم بولاياتك يا علي يا علي جادوگر ہے تیری کیا ڈیوٹی لگی ہے کیا کیا نقصان کر رہا ہے تنگ کر رہا ہے کیا کیا تنگ کر رہا ہے نوکری نہیں لگ رہی نوکری نہیں لگ رہی تیری زندگی خراب کر رہی ہے زندگی خراب کر رہی ہے ماں باپ سے ناطا کر رہا ہے ماں باپ سے ناطا مار دینا ہے اور ساری زندگی برباد کر رہی ہے ساری زندگی برباد کر رہی ہے نوکری نہیں لگانی یہ تفویض کہاں سے آئے کوئی پتہ نہیں کوئی پتہ نہیں ہے تو اکیلا ہے تیرا ہندو تیرا نام کیا ہے بول سچ بات بتا دے نہیں تو میں جلا دوں گا ادھر آگ لگا دوں گا مجھے نہیں پتا پڑا نہیں پتا نہیں پتا عمر تیری کتنی ہے 21 سال 21 سال ہو گئے کتنے عرصہ ہو گئے اس کے اوپر ہے 7 سال ہو گئے 5 سال اچھا تو اس کو چھوڑنا یا نہیں چھوڑنا تو نے نہیں نہیں چھوڑنا تو جادو کے ذریعے ویسے آیا ہے جادو اگر جادو تیرے نکال دیے جائیں تو تب چھوڑ دے گا یا نہیں چھوڑے گا چھوڑ دیں گا پکی بات ہے پکی بات ہے ویزو کی پابند ہے ویزو کی وجہ سے پابند ہے جو ویزو کی وجہ سے جب اسی نہ دیکھ میں اپنا بیلی بیچتا ہوں یہ کیا سے میں تمہیں تفویض نکالتا ہوں تمہیں آزاد رہتا ہوں ٹھیک ہے سے تم نے نظر رکھنی ہے ٹھیک ہے السلام علیکم بیلی جا تفویض کڈا اس نظارہ کرا یہ میں نے ایک بیلی اپنا بھیجا دیکھا ہوا میں اڑ کے جا رہا ہے پیدل جا رہا ہے نظر نہیں آ رہا نظر کیا تیری نظر بند ہے کس نے نظر تیری بند کی ہے بند ہے نظر کس نے نظر بند کی ہے کوئی پتہ نہیں جادوگر نے کی ہے جادوگر نے کالا جادوگر ہے کالا جادوگر ہے یہ کرنے والا مسلمان ہے عیسائی ہے ہندو ہے کون ہے عیسائی ہے عیسائی ہے کتنا خرچہ ہوا ہے تفویض پہ ہاں جی کتنا خرچہ ہوا ہے تفویض پہ نہیں ہاں یہ جو جادو ہوا ہے کتنا خرچہ ہوا اس پہ علم نہیں ابھی میں تمہیں دعوت دیتا ہوں تفویض تیرے نکل رہے ہیں پیچھے سے میرا بجلی پہنچ گیا ٹھیک ہے ابھی مسلمان ہو جا کر وہ پڑھ لے بسم اللہ ورنہ تمہیں میں آگ لگا دوں گا آگ لگا دوں یا نہیں نہیں کہتے تو لگا دیتا ہوں طاقت ہے یا نہیں ہے نہیں ادھر طاقت ہے یا نہیں جلانے کی نہیں پر کلو مسلمان ہو جا پھر بسم اللہ بلند بسم اللہ الرحمن الرحمن الرحیم الرحیم لا الہ الا اللہ الا اللہ محمد رسول اللہ رسول اللہ پر کلمہ پر لا الہ لا الہ بلند بلند
اللہ الا اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ پھر پھر لا الہ لا الہ الا اللہ الا اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ میں نے حق سچ کا کلمہ پڑھا ہے میں مسلمان ہوا ہوں میرا نام ہے محمد عثمان کیا تیرا نام ہے ذی شان ذی شان محمد عثمان کیا نام ہے محمد عثمان کیا نام ہے تیرا محمد عثمان میں نے حق سچ سے کلمہ پڑھا ہے میں مسلمان ہوا ہوں مجھے قسم ہے بلند آواز پر مجھے قسم ہے حضرت سلیمان بن داؤد علیہ السلام کی اس بچے کو چھوڑ دیا مجھے قسم ہے حضرت سلیمان بن داؤد علیہ السلام کی اس بچے کو چھوڑ دیا ہے زندگی بھر اس کے پاس نہیں آؤں گا اس کو تنگ نہیں کروں گا اگر میں دوبارہ آیا مجھے قید کر لینا قتل کر دینا جلا دینا میں ساری عمر مرشد امام بری سرکار کے دربار میں ڈیوٹی کروں گا اللہ اللہ کروں گا کسی کو بھی تنگ نہیں کروں گا پکا وعدہ کر دیا تو نے چل ابھی مٹھیاں بند کر کے طاقت سے آنا جسم میں آنا کیوں نہیں تیرے واسطہ کر مٹھی بند کر مٹھی بند کر کے طاقت سے آ دونوں مٹھیاں بند کر طاقت سے آنا داخل ہو چل طاقت سے آ ہاں طاقت سے آنا طاقت سے آ فل فل طاقت سے آ گیا ہوا پھولا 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 تمہیں آزاد کر کے چل بہت طاقت سے آ بہت طاقت سے آ ابھی نکل جائے اللہ حافظ جرگہ دیکھ نکل جائے اللہ حافظ سلام جرگہ دیکھ نکل اللہ حافظ السلام علیکم جرگہ دیکھ نکلا ہے پتہ لگے نکل گیا اللہ حافظ السلام علیکم اللہ حافظ